اچھا جب بات آ گئی ہے تو ایک اور غلط فہمی میں دور کر دوں. میں نے 360 جو اپلیکیشن ہے نا اس کے بارے میں ایک بیان کیا تھا چند دن پہلے, کہ آج کل بیان کا اصل میرا مطلب یہ تھا کہ لوگ بڑے فنٹر بنتے ہیں کہ ہم کسی کی تقلید نہیں کرتے, جبکہ وہ ترجمہ میں بھی تقلید کر رہے ہوتے ہیں. ان کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ یہ جو حدیث کا ترجمہ کیا جا رہا ہے یہ بھی اصل ترجمہ ہے یا نہیں ہے. جس نے جو ترجمہ کر لیا آنکھیں بند کر کے مان لیا. تو میں نے اس میں اپلیکیشن تو 360 ہے اس کے بارے میں بتایا تھا کہ اس میں حدیث کا ترجمہ کیا ہوا ہے کہ نبی کے دور میں تین طلاقیں ایک سمجھی جاتی تھیں, اس میں ترجمے میں کیا ہے اکٹھی تین طلاقیں ایک سمجھی جاتی تھی. تو میں نے کہا یہ اکٹھی کا لفظ کہاں سے نکالا, یہ اکٹھی کا لفظ کہاں سے نکالا. اس کے بعد میں نے خود اپنے ایڈمن سے کہا کہ آپ اسلام 360 ان کے اونر سے بات کریں کہ یہ ترجمہ انہوں نے خود کیا یا کہیں سے لیا ہے. تو وہ بات انہوں نے الحمدللہ کلیئر کر دی کہ بھائی میں اس ایپلیکیشن میں نے کسی مسلک کی رعایت نہیں کی ہے. جہاں سے مجھے یعنی مختلف لوگوں کے ترجمے انہوں نے ڈالے ہوئے ہیں, حتیٰ کہ احمد رضا خان بریلوی صاحب کا ترجمہ بھی ڈالا ہوا ہے, حالانکہ وہ تو اہل حدیث ہیں, وہ تو احمد رضا خان بریلوی اور اہل حدیث کے تو قبلے بالکل الگ الگ ہے. تو ایک تو میں 360 میں جو میری اسپیچ سے غلط تاثر جا رہا تھا اس غلط تاثر کا میں ازالہ کر رہا ہوں کہ 360 ہے اسلام 360 ان کی یہ مسٹیک بولو نہیں ہے. تو انہوں نے کہا ہم نے تو مفتی تقی صاحب کا بھی ترجمہ لیا ہے, احمد رضا خان بریلوی صاحب کا بھی ترجمہ لیا ہے, اب وہ آپ کا ہیڈ ہے کہ آپ کس کا سن رہے ہو. تو ایک تو 360 جو اپلیکیشن کو اس سے ایک تو میرے اس بیان سے نقصان ہوا ہے, بہت سے لوگوں نے اس کو انسٹال کر دیا, تو وہ ایک تو میں اس کی وضاحت کر رہا ہوں. دوسری بات یہ کہ چند حضرات کی طرف سے پھر اس میرے بیان پہ بڑا شدید ری ایکشن آیا ہے. ایک اہل حدیث عالم نے ری ایکشن کیا کہ مفتی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اکٹھی کا لفظ اہل حدیث اپنی طرف سے بڑھا دیتے ہیں. اس میں حدیث میں آتا ہے صحیح مسلم کی حدیث کے نبی کے دور میں تین طلاقیں کتنی سمجھی جاتی تھیں, ایک, تو یہ لوگ قوسین میں بڑھا دیتے ہیں اکٹھی تین طلاقیں, سمجھ رہے ہو نا, تبھی یہ فتویٰ بھی دیتے ہیں ایک مجلس میں تین دی تو کتنی ہوں گی ایک, تو کہتے ہیں ہم نے یہ اس حدیث سے نکالا ہے اور قوسین میں کیا ڈالا ہوا ہوتا ہے اکٹھی. تو میں نے یہ سوال کہتا ہے یہ اکٹھی کا لفظ حدیث کے عربی الفاظ میں نہیں ہے. تو اس کا دو حضرات کی طرف سے جواب آیا ہے, ایک نے تو ذرا تمیز سے بات کی ہے, ایک تو بالکل ہی کنٹرول سے باہر ہو گئے کہ یہ دیوبندی اندھے مقلد ہوتے ہیں اور یہ یوں ہوتے ہیں اور یہ فلانا ہوتے ہیں اور یہ ڈمکانا ہوتے ہیں وغیرہ وغیرہ, اور ان میں تو کھوپڑی نہیں ہوتی, سارے اہل حدیث ایسے نہیں ہوتے. میں نے زندگی میں تجربے سے ایک چیز سیکھی ہے, ہم جو کسی مسلک کے کسی شخص کی بات سن کے پورے مسلک پہ ایک چیز تھوپ دیتے ہیں نا, یہ غلط ہے. ہمارے دیوبندی میں بعض متشدد ہیں تو اس سے سامنے والے بدگمان ہوتے ہیں کہ سارے ہی ایسے ہوں گے, تو ایسا نہیں ہے. تو میرا مطلب ابھی اہل حدیث کے مسلک کو برا بھلا کہنا نہیں ہے, میرا مقصد ہے کہ جن لوگوں نے کلپ ریکارڈ کروایا, میں ایک تو ان کا نام نہیں لوں گا, بعض دفعہ غیر مشہور آدمی اس لیے بھی ریکارڈ کرواتا ہے نام لے کے ہمیں مشہور کر دیں, تو میں صرف ان کی یہ وضاحت کروں گا کہ ان کا خلاصہ یہ ہے کہ اکٹھی کا لفظ قوسین میں لکھنا اس کی علامت ہے, یہ ترجمہ نہیں ہے بلکہ اس کی تشریح ہے ترجمے کو سمجھانے کے لیے. تو آپ کی خدمت عالیہ میں یہ عرض ہے کہ قوسین میں جب ترجمے میں اپنی طرف سے الفاظ کا اضافہ کیا جاتا ہے تو وہ دو قسم کے اضافہ ہوتا ہے, ایک تو یہ ہوتا ہے کہ یہ تشریح اس کے بغیر کوئی اور بنتی نہیں ہے, جیسے کہ تفسیر کے ترجموں میں ہمارے بھی علماء نے یہ کیا ہوا ہے کہ کچھ الفاظ اضافہ کیے ہوتے ہیں اس لیے کہ لفظ بلفظ ترجمہ سمجھ میں نہیں آتا, کچھ اضافہ کرنا پڑتا ہے تو پھر وہ ترجمہ ترجمہ بن جاتا ہے, لیکن وہ اضافہ ایسا ہوتا ہے کہ اس اضافے کے علاوہ کوئی اور مفہوم بنتا نہیں ہے. جبکہ یہ جو حدیث ہے نا جس میں آتا ہے کہ نبی کے دور میں تین طلاقیں ایک ہوتی ہیں, اس میں عربی الفاظ میں اکٹھی کا لفظ نہیں ہے, عربی الفاظ علل اطلاق ہیں, تو آپ کو اس کا ترجمہ بھی علل اطلاق کرنا چاہیے, کیونکہ اگر آپ ترجمہ کریں گے تو یہ قوسین میں اکٹھی کا لفظ بڑھائے بغیر بھی ترجمہ صحیح طرح سے لوگوں کی سمجھ میں آئے گا, مگر آپ کے مسلک کی تائید نہیں ہوگی. پھر نہیں آ رہی بات سمجھ میں. اس حدیث میں الفاظ ہیں کہ نبی کے دور میں تین طلاقیں ایک سمجھی جاتی تھیں, اکٹھی آپ کا مذہب ہے, لہذا آپ قوسین میں جو تشریح کر رہے ہیں لوگ اس تشریح کو حدیث کا حصہ سمجھتے ہیں اور اس غلط فہمی میں مبتلا ہوتے ہیں کہ واقعی نبی کے دور میں ایک مجلس کی تین طلاقیں کتنی سمجھی جاتی تھیں, ایک, حالانکہ اس میں کیا ہے علل اطلاق, ایک مجلس ہو یا الگ الگ مجلس.
تو یہ ایک علمی خیانت ہے جس سے لوگوں کا ایک غلط مفہوم جا رہا ہے. آپ یہ سوال پوچھ سکتے ہیں کہ بھائی اگر نبی کے دور میں ہر طرح کی تین ایک سمجھی جاتی تھیں تو اس کا تو دنیا میں کوئی بھی قائل بولتے کیوں نہیں ہے؟ پھر تو تین کبھی تین ہوں گی نہیں, کیا خیال ہے؟ پھر تو کوئی مطلب ہی نہیں بنتا. تو یہ بھی آپ کی سوچ ہے, یہ بھی آپ نے, کیونکہ مجتہد نہیں ہے نا آپ, آپ فقیہ نہیں ہیں, آپ مجتہد نہیں ہیں, آپ نے خود سے فرض کر لیا ہے. یہ اگر یہ ہوتا نا کہ نبی کے حکم سے تین طلاقیں ایک سمجھی جاتی تھیں, پھر تو ہم کہہ سکتے تھے کہ بھائی نبی آرڈر کر رہے ہیں تو ایک مجلس اور الگ الگ مجلس اور الگ الگ مہینوں میں پھر تو تین کبھی ہوں گی نہیں, تو پھر تو ہم یہ تاویل کرتے. اس حدیث میں آتا ہے کہ نبی کے دور میں تین ایک سمجھی جاتی تھیں, اس میں یہ نہیں ہے کہ ایک مجلس ہو یا الگ الگ. اس حدیث کا جواب کیا ہے؟ اس کا جواب بہت آسان ہے, اس کا بالکل وہی جواب ہے جو جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث کا جواب ہے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں متا کو حلال سمجھتے تھے. سمجھتے ہو؟ ابو بکر کے دور میں بھی متا کو ہم حلال سمجھتے تھے. تو ہم اہل حدیث حضرات سے کہتے ہیں کہ آپ اس حدیث کی بیس پہ متا کو حلال قرار نہیں دیتے, اور جواب یہ دیتے ہو کہ یہ جابر بن عبداللہ خود سمجھتے تھے, نبی بولو نہیں سمجھتے تھے, بلکہ نبی سے اس کے خلاف فتویٰ ثابت ہے. دیکھو حدیث کے الفاظ دیکھو, جب بھی کوئی اہل حدیث آپ کے سامنے حدیث پیش کرے نا کہ نبی کے دور میں تین ایک ہوتی تھیں, ابو بکر کے دور میں تین ایک ہوتی تھیں, عمر کے ابتدائی دور میں تین ایک ہوتی تھیں, پھر عمر نے کتنی قرار دے دی؟ تین کو تین. تو آپ کہا کرو کہ بالکل, یعنی وہ کہتے ہیں حضرت عمر کا کارنامہ ہے تین کو تین قرار دینا, بالکل یہی الزام شیعہ حضرت عمر کے بارے میں, متا کے بارے میں حضرت عمر پہ لگاتے ہیں. کہتے ہیں یہ بھی صحیح مسلم میں آتا ہے کہ نبی کے دور میں بھی متا حلال تھا, ابو بکر کے دور میں بھی کس نے پابندی لگائی؟ عمر نے. شیعہ کہتے ہیں تو عمر کی پابندی ہے, تبھی شیعہ متا کو حلال کہتے ہیں. تو جو اس حدیث کا جواب ہے نا وہی بولتے کیوں نہیں بھائی, وہی ہم کہتے ہیں متا اگر حلال تھا عمر حلال کو حرام نہیں کر سکتے, نبی پابندی لگا چکے تھے متا کے حرام ہونے کی, بہت سے صحابہ کو اس پابندی کا علم نہیں تھا. ایسے ہی خدا کی قسم متا کو حلال قرار دینا جتنا بڑا جرم ہے, بالکل حلال بیوی کو حرام قرار دینا بھی اس سے بڑا جرم ہے. کہ نبی کے دور میں تو تین ایک تھیں, حضرت عمر نے کیا کر دیا؟ تین قرار دے کے حلال بیوی کو کیا کر دیا؟ حرام کر دیا. یہ سیاست نہیں ہے, یہ دین میں بہت بڑی تحریف ہے. اہل حدیث کہتے ہیں حضرت عمر نے سیاستن ایسا کیا. میں کہتا ہوں اگر یہ سیاست ہے تو دین میں تحریف کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ نبی تو کہہ رہے ہیں تین ایک ہوتی ہیں, حضرت عمر کہہ رہے ہیں تین کتنی ہوتی ہیں؟ تین. ایک کے بعد بیوی حلال رہتی ہے, تین کے بعد ایسی حرام ہوتی ہے کہ نکاح بھی نہیں کر سکتے. تو حضرت عمر نے صرف حرام نہیں کی, ایسی حرام کر دی کہ اب شرعی حلالے کے بغیر نکاح بھی نہیں ہو سکتا. تو یہ تو حضرت عمر پہ اتنا بڑا الزام ہے کہ عمر بن خطاب حلال بیوی کو سیاستن کیا کر رہے ہیں؟ حرام. تو پھر تو یونائٹڈ نیشن ٹھیک ہے بھائی, اقوام متحدہ صحیح ہے, وہ بھی سیاستن دائیں بائیں بہت ساری چیزیں کرتی رہتی ہے. اور لبرل لوگ کہتے ہیں یونائٹڈ نیشن کا قانون ہے, ہم کہتے ہیں اللہ اس کے رسول کے اگینسٹ ہے. وہ کہتے ہیں سیاست کا تقاضا ہے, زمانے کا تقاضا ہے. وہ بھائی سیاستن بہت سیاستن سزائیں ہو سکتی ہیں, لیکن سیاستن آپ پانچ نمازوں کو چار کر دیں, حج کو گول کر دیں, آپ سیاستن حلال بیوی کو کیا کر دیں؟ حرام کر دیں. اور قرآن کہہ رہا ہے لِمَا تُحَرِّمُ مَا أَحَلَّ اللَّهُ لَكَ, جو چیز اللہ نے حلال کی ہے وہ کیوں حرام کر رہے ہو؟ اور نبی نے بیوی کو اپنے اوپر حرام نہیں کیا, اپنی زوجہ کو. نبی نے قسم اٹھا لی تھی کہ میں قریب, ہاں شہد کو حرام نہیں کیا تھا, نبی نے قسم اٹھائی تھی شہد کھاؤں گا نہیں. اس پہ اللہ کو غضب آیا کہ شہد جب حلال ہے آپ کیوں قسم اٹھا رہے ہو کہ نہیں کھاؤں گا؟ ایک شہد جس کی کوئی اتنی ویلیو نہیں ہے اس کو قسم کے ذریعے اپنے اوپر پابندی نہیں لگائی جا سکتی, اور ایک حلال بیوی جس کے بچے بھی ہوں, فیملی ٹوٹ رہی ہو, اس میں تین نبی ایک کہتے تھے اور عمر نے اس کو تین کر کے اس حلال بیوی کو ایسی پابندی لگائی کہ گھر کا بیڑا غرق ہو گیا, بچے رل گئے. یہ اہل حدیث حضرات جو یہ تین کو ایک کہتے ہیں نا, وہ بزبان حال عمر بن خطاب کو بہت بڑی, اتنا بڑا ان کو الزام لگا رہے ہیں کہ آپ اس الزام کا کسی غیر مسلم کے سامنے دفاع بولو نہیں کر سکتے. اور یہ جو آپ ہمیں تانا دیتے ہو نا کہ یہ تو اندھے, ایک نے میرے خلاف کلپ ریکارڈ کروایا نا, اس نے کہا یہ تو اندھے مقلد ہیں, انہوں نے تو ابو حنیفہ کا دفاعی کرنا ہے لہذا یہ تو الزام لگائیں گے ہم ہمارے اوپر.
پتا چلتا ہے اندھا مقلد کون ہے. ہم جو بات کر رہے ہیں چاروں اماموں سے ثابت ہے. نبی صحیح بخاری کی حدیث ہے, نبی نے ایک مجلس کی تین طلاقوں تین قرار دیا ہے. بخاری مسلم, بخاری کی حدیث ہے, مسلم میں بھی ہے. ہم نبی کے ایک فتوے کو فالو کر رہے ہیں, ہم صحابہ کے فتووں کو فالو کر. کسی ایک صحابی سے دکھا دو جس نے ایک مجلس کی تین کو ایک کہا ہو, ایک صحابی سے دکھا دو. نہ صحیح حدیث میں ہے نہ ضعیف حدیث میں ہے. ہم درجنوں فتاوا دکھائیں گے صحابہ کے. چاروں اماموں کا فتویٰ, محدث امام بخاری کا بھی یہی قول ہے, تین تین ہوتی ہیں. آپ تمام دلائل کو پسے پش ڈال رہے ہو, پھر بھی آپ مقلد نہیں محقق ہو. اور ہم اتنے سارے دلائل کو فالو کر رہے ہیں, ہم اندھے مقلد ہو گئے. اس سے پتہ چلتا ہے آپ اندھے مقلد ہو اپنے اس مسجد کے امام کے یا اس استاذ کے جس کو آپ نے شیخ و مرشد بنایا ہوا ہے. وہ حدیث کا دو ترجمہ آپ کے سامنے پیش کر لے, اس کو قرآن و سنت پہ یقین کر کے ایمان لے آتے ہو, اور ادھر دلائل کے انبار کو بھی آپ کہتے ہو چونکہ یہ حنفی ہیں, انہوں نے تو دفاع کس کا کرنا ہے؟ ابو حنیفہ کا. تو اس لیے میں کہتا ہوں اس زمانے میں لفاظی ہول سیل کے حساب سے ہے. لوگ کہتے ہیں ہمارے سوا کسی کو مت سنو, مگر لنک ڈسکرپشن سے غائب کر کے بتا رہے ہوتے ہیں صرف کس کو سنو, ہمیں سنو. لوگ کہتے ہیں قرآن و حدیث کی مانو, تقلید مت کرو. لیبل قرآن و سنت کا لگا کے ایسی اندھی تقلید کر رہے ہوتے ہیں جس نے جو ترجمہ کر کے بتا دیا جو من وان اس پر ایمان لے آتے ہیں, دوسرے کی سننے کے لیے تیار نہیں ہوتے. اور پھر کمال کی بات یہ ہے کہ اس طرح کے متشدد لوگ یہ بات صبح شام قرآن و حدیث کی کریں گے, لیکن جب آپ سے بحث کریں گے تو کتابوں کے حوالے پیش کریں گے علماء کی. اب جس نے یہ حدیث میرے خلاف کلپ ریکارڈ کروایا نا کہ مفتی طارق نے کہا ہے کہ اکٹھی کا لفظ اپنی طرف سے بڑھایا ہے, تو اس نے کہا فلاں دیوبندی عالم نے بھی یہ لفظ بڑھایا ہوا ہے, فلاں دیوبندی عالم نے بھی یہ لفظ بڑھایا ہوا ہے, تو ہم کب کہہ رہے ہیں صحیح بڑھایا ہوا ہے, غلط بڑھایا ہوا ہے اس نے بھائی. اب قرآن و حدیث کہاں گیا؟ آپ کو چاہیے تھا کہ آپ حدیث کے عربی الفاظ کوٹ کرتے اور کہتے اکٹھی کا لفظ ہم نے یہاں سے نکالا ہے, دو اور دو چار کی طرح بات کیا ہو جاتی, ختم. لیکن اب ایران توران چلے گا, اب کیا چلے گا, فلاں دیوبندی نے بھی لکھا ہوا ہے تو فلاں دیوبندی نے بھی لکھا ہوا ہے تو فلاں. بھائی لکھنے پر گورنمنٹ کی طرف سے کوئی پابندی نہیں ہے. ایک صاحب مجھے کہنے لگے مفتی کفایت اللہ دیوبندی نے لکھا ہے کہ تین طلاق کا مسئلہ اختلافی ہے, فلاں صحابی نے تین کو ایک کہا ہے, تو آپ کے لوگ جب کہہ رہے ہیں. تو میں نے کہا بھائی حضرت مفتی کفایت اللہ صاحب بڑے عالم تھے لیکن انہوں نے صحیح بولو نہیں. بات جب قرآن و حدیث کی ہوگی تو قرآن و حدیث کی ہوگی, مفتی کفایت اللہ دیوبندی رحمت اللہ علیہ کی نہیں ہوگی. یہ شخصیت پرستی اگر نہیں ہے تو پھر کہیں بھی نہیں ہے. بہت مشکل ہے بات سمجھانا, بہت مشکل ہے. نہیں آ رہی سمجھ میں؟ پولیس کے علاوہ میرے پاس کوئی راستہ نہیں ہے. تو میں پھر ببانگے دہل یہ اعلان کر دوں, تین طلاق کے مسئلے میں اہل حدیث سے فتویٰ لینا بالکل بھی جائز نہیں ہے. جب تین دے دیں بیوی حرام ہو جاتی ہے, حرام کو حلال مت کرو. اور اگر کسی اہل حدیث عالم کو سمجھ میں نہیں آ رہا تو میرے پاس لے آؤ. سمجھتے ہو کس کے پاس لے آؤ؟ ادھر لے آؤ, میں سمجھا دوں گا انشاءاللہ. تو ابھی بات کیا چل, اتنا اچھا ٹاپک چل رہا تھا. تو خیر میرا مقصد ہے کہ 360 اپلیکیشن والوں کا قصور نہیں, اگر میرے بیان سے ہی